ڈیرہ غازی خان کی غازی یونیورسٹی میں مستقل وائس چانسلر کی تعیناتی کے مطالبے پر طلبہ کا دھرنا 14ویں روز بھی جاری ہے۔ اس بارے میں جانتے ہیں 24 نیوز کے نمائندے شیرفگن بزدار سے۔ شیرفگن بتائیے گا کیا معاملہ ہے؟ غازی خان کے غازی یونیورسٹی کے طلباء کا یونیورسٹی بچاؤ مستقل وائس چانسلر لاؤ مہم جاری ہے۔ یونیورسٹی گیٹ پر طلباء کے دھرنے کا آج 14واں روز ہے۔ 13 روز گزر جانے کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہوئی، کوئی ان سے مذاکرات کرنے نہیں آیا، کوئی یہاں پر مستقل وائس چانسلر کی تعیناتی کا عمل نہیں ہو سکا۔ یہاں پر طلباء سے بات کرتے ہیں، ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہمیں پرماننٹ وی سی دو، ہم 13 روز سے یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں۔ انتظامیہ کے اگر بچے ہوتے ان لوگوں کو یہاں پہ ایک ناخن بھی کوئی مارے نا تو یہ لوگ اپنے بچوں کے لیے بھاگتے ہیں۔ ہم بھی کسی ریاست کے بچے ہیں، ہماری وجہ سے آپ لوگ حکمران بنتے ہو، ہماری ووٹوں کی وجہ سے بنتے ہو۔ خدا را ہمارے حال پہ رام کرو، ہمیں بھی صحیح معیاری تعلیم کا حق ہے، ہم پرماننٹ وی سی مانگ رہے ہیں اور کیا مانگ رہے ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر ان کے مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو یہ کمشنر آفس کے باہر بھی دھرنا دیں گے، اور ان کا یہ دھرنا اس وقت تک جاری رہے گا جب تک یہاں پر کوئی مستقل وائس چانسلر تعینات نہیں کیا جاتا۔